وہ بھی بخاری اور مسلم دونوں میں، مشکات میں 1432۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عید کے گھر کے دن میرے گھر تشریف لائے، کسی عید کے دن میرے پاس دو بچیاں دف بجا رہی تھیں، وہ انصار کے جنگی کارناموں کے متعلق گیت بھی گا رہی تھی، یعنی ملی نغمے پڑھ رہی تھی، ملی نغمے اسی لیے ہوتے ہیں نا، نغمے پڑھ رہی تھیں، دف بجا رہی تھیں، عید کا دن تھا یعنی وہ جائز میوزک بھی چل رہا تھا، گانے بھی چل رہے تھے جائز والے ملی نغمے، اور سیدہ عائشہ کے گھر میں، اور حضرت ابوبکر آ گئے تو حضرت ابوبکر نے ان بچیوں کو ڈانٹا کہ یہ تم لوگ کیا کر رہی ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چادر لے کے وہاں پر لیٹے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک اپنے چہرے سے ہٹائی اور فرمایا ابوبکر ان بچیوں کو چھوڑ دو، ہر قوم کی کوئی نہ کوئی عید ہوتی ہے اور یہ ہماری عید کا دن ہے، تو عید کے دن دف بھی یعنی جائز میوزک، ملی نغمے بھی یعنی جائز جن میں الفاظ استعمال کیے گئے ہوں، جنگی ترانے ہوں اور اس میں جائز قسم کا میوزک بھی ہو جس میوزک کو جائز سمجھتے ہیں، یعنی دف وغیرہ، تو یہ بالکل سنت ہے۔ اب یہ بھی چاہیے عیدگاہ کے موقع کے اوپر جب یہ عید پڑھانے کے لیے لوگوں کو عیدگاہ میں لے جاتے ہیں تو یہ حدیثیں بھی بتائیں، اور وہاں پہ کوئی دف وغیرہ کا کوئی انتظام بھی ہونا چاہیے، یعنی خوشی کا موقع ہے، کوئی رقص وغیرہ بھی ثابت ہے، یعنی مرد مردوں میں کریں، عورتیں عورتوں میں، ان کی ویڈیوز نہ بنائی جائیں نیٹ پہ چڑھانے کے لیے، تو یہ بالکل درست ہوگا۔ تو یہ معاملات جو ہیں وہ بالکل اتنے ٹیڑھے نہیں ہیں جس طرح لوگوں نے بیان کیے ہیں۔ اور یہی وہ حدیث ہے بخاری اور مسلم کی جس کا نمبر بخاری میں ہے 952۔ اسی کی شرح میں ابن حجر عسقلانی نے کہا کہ یہ دف بجانا، خوشی کے نغمے پڑھنا اور ساتھ ساتھ عید کے دن آپ پڑھیں تقبل اللہ منا و منکا، ابن حجر عسقلانی نے فتح الباری میں بخاری کی شرح میں 952 نمبر حدیث ہے یہ جو میں نے بیان کی، مشکات میں 1432 ہے، تقبل اللہ منا و منکا، اللہ تعالی ہماری طرف سے بھی قبول کرے باتیں تمہاری بھی قبول کرے۔ تو عید والے دن کھانا پینا، عیدی دینا، نئے کپڑے، جو ٹریڈیشنل چیزیں ہیں جن میں کوئی خلاف شرع کام نہ ہو، لیکن ٹی وی پروگرام یہ بے حیائی پر مبنی، بے حیا عورتیں اور مرد آمنے سامنے بیٹھ کے بغیرتی کر رہے ہوں، اس کی کوئی اسلام میں اجازت نہیں ہے۔ بالکل کھانے پینے کی پارٹیز ہوں، سب کچھ ہو، لیکن گھر کے اندر اندر ہو، گھر سے باہر نکل کے نہیں، باہر نکل کے بھی ہو تو مکس گیدرنگ نہ ہو، پھر ٹھیک ہے۔